بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل رقیہ ہوم کریشن. آج آپ کے ساتھ جو میں ویڈیو شیئر کر رہی ہوں وہ لٹل گرل چیک پرنسس ڈریس ان نیو سٹائل کے ہیں. بہت ہی خوبصورت بچوں کے یہ ڈریسز ہیں, بہت ہی بچوں کو پہنے ہوئے پیارے لگ رہے ہیں اور یہ بہت ہی اچھے ہوتے ہیں. یہ آپ کی چوائس ہے کہ آپ کس کپڑے میں خریدتے ہیں, لون میں, کاٹن میں یا پھر ریشمی کپڑے میں. یہ سب میں ہی بہت خوبصورت لگ رہے ہیں. میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی اسٹائلش ڈریسز. اس میں رومپرس ہوں گے, اسکرٹ ہوں گے, فراک ہوں گے اور بہت ہی اسٹائلش ہوں گے. اور امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی اور آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا. اور یوٹیوب چینل پہ مجھے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. امید کرتی ہوں آپ مجھے سپورٹ کریں گے میرے چینل کو لائکس کر کے, سبسکرائب کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے. ویورس, اب ہم اپنی ویڈیو کی طرف آتے ہیں. جو آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت ہی اسٹائلش, بالکل سمپل, بہت ہی اسٹائلش. آپ بچوں کے فراک دیکھ رہے ہیں. جو وومینس جن کو کپڑے سینا آتا ہے وہ یہاں سے ڈیزائن دیکھ کر اپنے بچوں کے لیے بہت ہی اسٹائلش, بہت ہی خوبصورت ڈریسز بنا سکتی ہیں. اگر آپ کو خود کٹنگ اور سٹیچنگ نہیں آتی تو آپ اپنے سٹچ ماسٹر کو دے کر یہ سلوا سکتے ہیں. اور اگر آپ یہ بھی نہیں کرتے تو اچھی شاپس پہ اس طرح کے فراک بچوں کے مل جاتے ہیں بآسانی. آپ کو اس کے لیے محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی, بآسانی یہ فراک مل جاتے ہیں. اب آپ کہاں سے ملتے ہیں, آپ جس شہر میں رہتے ہیں اس شہر کے اچھے مال میں, اچھی شاپ پہ اس طرح کے فراک مل جائیں گے آپ کو. ویورز, بہت ہی سٹائلش ہیں, بہت ہی خوبصورت ہیں. اب آپ اس وقت جو ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بلیک کلر کا ہے, بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے اور بہت سمپل سلا ہوا ہے. اس کو بچوں کے فراک سینا اتنا مشکل نہیں ہوتا. یہ آپ یہاں سے ڈیزائن دیکھیے اور اپنے بچوں کے لیے ایسے ڈریسز بنوائیے. ویورز, بہت ہی اسٹائلش, بہت ہی خوبصورت فراک, بہت ہی کلر, خوبصورت کلر, جو بچوں کو پہننے میں بھی بہت خوبصورت لگ رہے ہیں اور دیکھنے میں بھی بہت خوبصورت لگ رہے ہیں. ویورز, آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگتی ہے آپ مجھے ضرور کمنٹس باکس میں بتائیے گا تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو اور میں آپ کے لیے اور اس سے بہتر ویڈیو لے کر آؤں. بہت ہی خوبصورت کلر جو کہ آپ اس وقت ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں, لائٹ پرپل, بہت ہی خوبصورت کلر, بلیک, بہت ہی خوبصورت کلر اور بہت ہی سمپل طریقے سے یہ ان کی سٹیچنگ ہوئی ہوئی ہے اور یہ بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. امید کرتی ہوں آپ اپنے بچوں کے لیے ان میں سے ضرور کوئی نہ کوئی پسند کریں گے اور آپ کے بچے اس کو پہن کر بے حد خوش ہوں گے کیونکہ بہت ہی سمپل, بہت ہی خوبصورت ڈریسز ہیں. اس وقت جو آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں یہ پورا پیئر ہے جو بہت ہی پیارا لگ رہا ہے. اس میں بھی بلیک کلر کا ہے. زیادہ تر ویڈیو جو ہے بلیک کی ہے اور بھی اس میں کلرز ہیں, ریڈ بھی ہے, بلیک بھی ہے اور وائٹ بھی ہے اور ملٹی شیڈ بھی ہیں. دونوں ہی بہت, سبھی کلر بہت ہی خوبصورت ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو سب کلر پسند آئیں گے اور آپ اس ویڈیو کو میری اینڈ تک بھی دیکھے گا اور اپنے بچوں کے لیے ان میں سے ضرور کوئی نہ کوئی آپ کو پسند آ جائے گا. ویورز, امید کرتی ہوں آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے, میں بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں اور آپ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں گے اور مجھے میں تاکہ آپ کے لیے بہتر سے بہتر ویڈیو لے کر آؤں اور آپ کو ویڈیو وہ اچھی لگے. ویورز, اس میں کچھ لٹل گرلز ہیں جو کہ ماڈلنگ کر رہی ہیں اپنے ڈریسز کی جو کہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی.